ذكر رحمة ربك عبده. إذ... إذ نادى ربه نداءً خفية والله أحد. الله الصمد. الله الصمد. أتولد لم يلد ولم يولد. والسماء رفعها ووضع. ألا تطغوا. وأقيم وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا. خذ الكتابة يقول وآتيناه الحكمة کیا آپ نے کبھی سنا ہے کہ ایک بچہ حافظ قرآن پیدا ہوا جہاں ایک ایسا زندہ معجزہ افریقی عرب ملک کے الجزائر میں پیش آیا ہے آپ کو بتاتے چلے کہ افریقی عرب ملک کے جزائر میں جنم لینے والے پیدائشی حافظ قرآن بچے کی پوری دنیا میں دھوم مچ گئی ہے اس دودھ پیتے بچے کو قدرت کی عظیم نشانی اور زندہ معجزہ قرار دیا جا رہا ہے جبکہ وہ دنیا کا سب سے کم عمر حافظ قرآن ہونے کا اعزاز بھی حاصل کر چکا ہے یحیاء نامی دو سالہ بچہ قرآن کریم کا پکا حافظ ہے وہ سوائے قرآنی آیات مختصر احادیث اور مسنون دعائے کے ایک لفظ کا بھی تکلم نہیں کر سکتا حتیٰ کہ وہ دراجہ در سائیکل بھی نہیں کہہ سکتا لیکن قرآن کریم روانی سے پڑھ سکتا ہے الجزائر سمیت عرب ممالک کے اخبارات اور ٹی وی چینلوں نے یحیاء کی پوری اسٹوری چلائی جا رہی ہے جب ناظرین اس بچے کو دیکھتے ہیں تو انہیں اپنی آنکھوں پر یقین نہیں آتا الجزائر کے سب سے بڑے اخبار اشروک نے اس معجزاتی بچے اور اس کے والدین سے خصوصی ملاقات کر کے ایک تفصیلی رپورٹ چھاپی ہے ان کی والدہ کا کہنا ہے کہ میں نے ایک عجیب و غریب خواب دیکھا تھا میں نے دیکھا کہ ایک اونچی اور خوبصورت جگہ ہے جہاں نیک لوگوں کی ایک جماعت بیٹھی ہے میں خام میں انہیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سمجھ رہی تھی اسی دوران ایک شخص نے مجھ سے کہا کہ سیدنا سعاد بن ابی وقاص آپ کو بلا رہے ہیں میں ان کی طرف چل پڑی تو اسی شخص نے ایک انتہائی پروقار بزرگ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ یہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے یہ سن کر مجھ پر ہیبت پاری ہو گئی جب میں سیدنا سعد بن ابی وقاص کے پاس پہنچی تو وہاں ایک سفید رنگ کی دیوار تھی جس کے اندر ایک انتہائی چمکدار موتی جڑا ہوا تھا سیدنا سعد رضی اللہ عنہ نے مجھ سے فرمایا کہ یہ موتی تمہارا ہے اسے لے لو چنانچہ میں نے اسے نکال لیا جس کے بعد میری آنکھ کھل گئی میں اس عجیب و غریب خواب کی تعبیر کے لیے کسی اچھے عالم دین کے پاس جانے کا سوچ رہی تھی کہ اسی دوران میں نے ایک اور خواب دیکھا کہ میں شریف کے سامنے متوف میں موجود ہوں وہاں پر موجود سب لوگ میرے لیے جگہ بنا رہے ہیں اور مجھے بڑے احترام کے ساتھ کعبہ شریف کے اندر لے جایا جاتا ہے اس کے بعد جب اس بچے کی ولادت کے دن قریب آئے تو خام میں مجھے کسی نے ندا لگائی جس میں سورہ رحمان کی دسوی آیت مجھے سنائی گئی جس کا ترجمہ یہ ہے اے زکریہ ہم آپ کو ایک بیٹے کی خوشخبری سناتے ہیں جس کا نام یاہیہ ہوگا یہ آیت پہلے مجھے یاد نہیں تھی ہم میں سننے کے بعد مجھے بھی یاد ہو گئی میں اس آیت کو بچے کی ولادت تک دہراتی رہی جب یہ بچہ پیدا ہوا تو ہم نے خواب کے مطابق اس کا نام یہ رکھ دیا اس بچے کا دایا ہاتھ چھ انگلیوں پر مشتمل ہے ہم ایک انگلی کو زائد سمجھ کر کٹوانے کے لیے اسپتال لے گئے تو ڈاکٹروں نے ٹیسٹ کے بعد بتایا اگر اس انگلی کو کاٹ بھی دیا جائے تو یہ دوبارہ نکل آئے گی اس اضافی انگلی کے ساتھ یہ کا دایا ہاتھ ایسا لگتا ہے جیسے حق تعلی کا اس میں مبارک لکھا ہو اس لیے ہم نے اسے کٹوانے کا ارادہ چھوڑ دیا یحییٰ کی خالہ کا کہنا ہے کہ جب اس بچے کی عمر چالیس دن ہوئی تو ایک دن میں نے دیکھا کہ یہ اپنی ماں کے ساتھ سویا ہوا تھا اور اس نے اپنے ہاتھ کی شہادت کی انگلی کو ایسے اٹھایا جیسے کلمہ شہدت شہادت پڑھتے وقت اٹھایا جاتا ہے ان کا مزید کہنا ہے کہ یحییٰ عام بچوں کی طرح روتا بھی ہے لیکن جیسے ہی قرآن کریم کی تلاوت اسے سنائی جاتی ہے تو یہ فوراً خاموش ہو جاتا ہے یہیا کے بارے میں اس کے اہل خانہ اس وقت میں مبتلا ہوئے جب اس کی عمر ایک برس ہوئی اس نے دیوار میں لگے فریم کی جانب اشارہ کیا اور اس پر لکھے ہوئے کلمہ طیبہ کو پڑھنے لگا اس کے بعد قرآن کریم کھول کر اس میں آیت سجدہ ڈھونڈ کر پڑھنے لگا اپنے ہم عمر کی طرح اسے کھلونوں سے کوئی تعلق نہیں ہے وہ بس ہر وقت قرآن کریم یا بچوں کی دینی کتاب ہی ہاتھ میں لیے رکھتا ہے اگر قرآن یا کتاب نہ ملے تو وہ ٹی وی پر قرآن کریم کی تلاوت سنتا رہتا ہے اگر کوئی کے سامنے تلاوت کرتے ہوئے غلطی کر جائے تو اس کی گویا شامت آ جاتی ہے یہ پیدائشی حافظ اس سے لپٹ جاتا ہے اور اس وقت تک نہیں چھوڑتا جب تک اس غلطی کی اصلاح نہ کرا لے حفظ قرآن کے ساتھ رفتہ رفتہ یحیاء کی صلاحیتوں میں اضافہ ہونے لگا وہ اب مشہور قرآن کرام اور مشایخ میں فرق بھی کرنے لگا ہے پھر یہ کو بعض لوگوں نے بتایا کہ اس بچے کو جنات نے اپنی گرفت میں کر لیا ہے وہی اس کی زبان سے بولتے ہیں تو یہیا کی ماں اسے لے کر علاقے کے بڑے بڑے عالم دین عامل کے پاس چلی گئی جب عامل یاہیا پر دم کرنے کے لیے قرآنی آیات پڑھنے لگے تو اس نے بھی اس عامل کے ساتھ پڑھنا شروع کر دیا یہ دیکھ کر عامن نے یاحیہ کی ماں سے کہا کہ اس بچے پر کسی جن کا اثر نہیں ہے یہ قدرت کا بہت بڑا معجزہ ہے جس سے حق تعلیٰ اپنے دین کا بہت بڑا کام لینا چاہتا ہے جو تجھے مب مبارک ہو. الجزائر میں ہونے والے مقابلوں میں یحییٰ کا دنیا کا نو عمر ترین حافظ قرار دے کر اسے ایوارڈ سے نوازا گیا آپ سب کو یحییٰ کے بارے میں کیا لگتا ہے آپ سب بھی ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں